الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين مجھا پیارا دوستو بزرگوں بھائی بہنوں اللہ تعالی کا شکرانہ جے کریم رب اساں کے ایک بھلاری محفل میں حاضری کی سعادت نصیب کی ہے محرم الحرام جو مہینو ہن مہینے جو پہلیوں 10 تاریخوں وڈی اہمیت والی فضیلت والی تاریخوں عشر محرم الحرام بڑی فضیلت والا اور عبادت کو اور اللہ کے ذکر و فکر کو اور مسجدوں کو بسانے کے دن ہوتے ہیں قرآن مجید کے اندر رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا والفجر وَلَيَالٍ عَشْرٍ مجھے قسم ہے فجر کی مجھے قسم ہے 10 راتوں کی حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں یہ فجر سال کی پہلی صبح والی فجر ہے یعنی محرم الحرام کا جو پہلا صبح ہوتا ہے اس کا اللہ نے قرآن میں قسم کھایا اور یہ 10 راتیں جو محرم الحرام کی پہلی 10 تاریخیں ہیں یہ 10 راتیں اتنی عظمت والی اتنی فضیلت والی ہیں کہ رب ذوالجلال نے ان راتوں کی قسم کھائی رمضان مبارک کا مہینہ ہمارے لیے بڑی فضیلتوں والا مہینہ ہے بولو رمضان کے روزے ہمارے اوپر فرض ہیں لیکن رمضان مبارک کے روزے بعد میں فرض ہوئے پہلے محرم کے روزے فرض ہوا پھر جب
رمضان کی فرضیت نازل ہوئی تو محرم کے روزے رکھنا مستحب قرار پائے، ان کا استحباب باقی رہا، مستحب ہونا باقی رہا اور فرضیت چلی گئی رمضان المبارک کے روزوں میں. رمضان جا روزہ فرض ہیں، محرم الحرام جا روزہ مسلمان جلا نفلی روزہ ہے. ہن مہینے مبارک جی فضیلت شرف شان مدینے والے سائیں پان پانی زبان نبوت سے بیان فرمایا ہوا. محرم جو شان چاہے دلیوں کھولے مدینے والے سائیں کی حدیث بدھو، دل میں پکو ارادو کیو تے انشاءاللہ عمل کندا سی. چو صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا صحیح مسلم میں حدیث حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرمائن تھا مدینے والے سائیں فرمایو افضل الصیام بعد شہر رمضان شہر اللہ محرم. رمضان کے روزن کا بعد بھلے میں بھلا روزہ اللہ کے مہینے جائے شہر اللہ اللہ جو مہینے. صاحب یا رسول اللہ مہینہ تو سب اللہ کا مہینہ ہے. سائیں فرمایا تھا ہاں سب مہینہ اللہ کا مہینہ ہے پر محرم جو مہینو وہ آج کے اللہ فرمائے تو جو مجھو مہینو. مثال سب بانا اللہ جا بانا ہے، سب بانا کے جا بانا ہے اللہ جا بانا ہے، پر جے کہ اللہ جا ولی ہوتا ہے وہ اللہ جا بانا ہے. عام مانو ہی بلی ایک جڑا تھی سکتا دوست خدا جانے کہن جو دوست واپاری جو دوست زمیندار جو دوست وڈیرے جو دوست اللہ جو دوست فرق آئے یا نہیں جی؟ وڈیرے جو دوست میں اللہ جو دوست میں فرق آئے یا نہیں؟ مہینہ سب اللہ جا مہینہ ہے پر مہینن میں ہکڑو مہینو ایڑو آج تو اللہ جو مہینو آ او کیڑو مہینو آ شہر اللہ المحرم. مدینے والے سائیں فرمایو تے اللہ جو مہینو تو محرم شریف جو مہینو. سائیں فرمائن تھا تے جے کرے تمہیں نفلی روزہ رکھن چاہیو تھا تا اللہ جے مہینے محرم جا روزہ رکھن دا کہو جو ان جیڑا روزہ بیا کے تھی نتا سکے. یہ محرم کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے. رمضان کے بعد اگر کوئی فضیلت والے روزے ہیں تو وہ اللہ کے مہینے محرم کے روزے. اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں افضل الصلاۃ بعد الفریضہ صلاۃ اللیل. فرض نمازوں کے بعد اگر کوئی اچھے سے اچھی نماز ہے تو وہ تہجد کی رات والی نماز ہے.
اور رمضان کے روزوں کے بعد افضل الصیام بعد شهر رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم، رمضان کے مہینے کے بعد اگر کوئی فضیلت والے اچھے روزے ہیں تو اللہ کے مہینے کے ہیں جس کو تم محرم کہا کرتے ہو. سبحان اللہ. ایک شخص حضرت مولا علی شیر جلی حیدر کرار اسد اللہ غالب سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں عرض کرنے لگا، اے امیر المومنین، مجھے آپ بتائیں کہ رمضان کے بعد اگر میں کوئی نفلی روزے رکھنا چاہوں تو وہ کون سا وقت ہے، کون سے دن ہیں جو سب سے اچھے ہیں جس میں میں نفلی روزے رکھوں؟ تو حضرت مولا علی شیر خدا نے فرمایا کہ آج تک کسی نے مجھ سے یہ سوال ہی نہ کیا جو آپ نے مجھ سے سوال کیا. ایک دن میں اپنے آقا مدنی مصطفیٰ کی دربار میں بیٹھا ہوا تھا تو ایک عرابی آیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اس نے یہی سوال کیا جو آج تم نے مجھ سے سوال کیا. وہ عرابی دربار رسالت میں عرض کرنے لگا کہ یا رسول اللہ، مجھے آپ بتائیں کہ رمضان کے بعد میں روزے رکھنا چاہتا ہوں تو سب سے اچھے روزے کون سے ہیں؟ تو سرور عالم نے فرمایا کہ اے پوچھنے والے، ان کنت صائما شهرا بعد رمضان فصم المحرم، اگر رمضان کے بعد اچھے سے اچھے روزے رکھنا چاہتا ہے تو اللہ کے مہینے محرم کے روزے رکھا کر، فانه شهر الله، کیونکہ یہ اللہ کا مہینہ ہے. محرم کس کا مہینہ ہے؟ اللہ کا مہینہ ہے. فیہ یوم تاب قوم ویتاب علی آخرین، اس مہینے کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک قوم کی پہلے توبہ قبول کی تھی اور اسی مہینے میں میری امت کی توبہ کو بھی اللہ تعالی قبول کرے گا. اگر کوئی اپنے گناہوں سے معافی مانگنا چاہتا ہے، اپنی خطاؤں کو بخشوانا چاہتا ہے تو وہ اللہ کے مہینے محرم میں توبہ قائم ہو لے، اللہ تبارک و تعالی اس کی ساری زندگی کے گناہوں کو بخش دے. محرم جو مہینوں گناہ کی معافی جو مہینوں بخشش جو مہینوں مولا علی فرمایو تو حضور جن مجھے سامنے عرابی کے ہی جواب لو تہی وہ مہینو محرم جو آ جے میں اللہ تعالیٰ کانن جا گناہ بخشے چھتی جو آ خطاؤں معاف کرے چھتی جو آ پوچھا تھا جو تمام گناہ کی معافی وٹھندا ہو آئے رادو جو صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیک یا رسول اللہ حضرت عبداللہ بن عباس کو روایت کرے قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ جنہیں مدینے وارا سائیں ہجرت کرے مکے کے چھڑے مدینے پا کرے آیا کارے آیا کتھے پوتا اللہ شرح سا سبنی کے مدینوں دیکھا رہے جنہیں سونا حبیب مدینہ منورہ میں آیا
واليهود تصوم يوم عاشوراء. جدے حضور ہجرت کرے مکے کے چھڑے مدینہ منورہ میں آیا ہے تب مدینے جا یہودی نہیں محرم جو نفلی روزو رکھتا ہویا کیڑو روزو رکھتا نہیں محرم جو نفلی روزو رکھتا ہویا تم مدینے والے سائیں فرمایو ما ھذا الیوم الذی تصومون. ابھی بن فرماتے ہیں یہودیو یہ تمہارا روزہ چھو رکھدا ہے نہیں محرم جو روزہ چھا دے رکھدا ہے. یہودین چو سائیں ہن نیارے تے حضرت موسیٰ پار پوتو جو جماعت لشکر پار پوتو ان دیارے تے فرعون پنجے جماعت سودو بڑی ویو فرعون جے پٹڑ جو لیاڑو موسیٰ ان جے جماعت جے پار پوچن جو لیاڑو ان خوشی میں اساں نہیں محرم جو روزو رکھدا ہوں. مدینے والے سائیں فرمایو فنانو احق کو بے موسیٰ منکم اے یہودیو تمہاں کا ودیک موسیٰ کے بیٹو ماں محمد کریم آیا موسیٰ کے ودیک حقدار ماں محمد کریم آیا پو محبوب کریم نن پان دہی محرم جو روزو رکھو اے صحابن کے بھی روزے رکھن جو حکم دنو فَسَامَهُ وَأَمَرَ بِسْيَامِهِ. میرے آقا نے خود بھی دسویں محرم کا روزہ رکھا اور اپنے غلاموں کو اپنی امت کو بھی دسویں محرم کا روزہ رکھنے کا حکم دے دیا. مصطفیٰ جو حکم کیڑا کیڑا منندا مدینے والے جو حکم قبولا میرے آقا کا حکم مانو گے فَسَامَهُ وَأَمَرَ بِصِيَامِهِ. آقا نے خود بھی دسویں محرم کا روزہ رکھا اور صحابہ کو بھی اس روزے رکھنے کا حکم دے دیا. اور سرور عالم نے فرمایا میرے آقا نے فرمایا کہ یہ ایسا روزہ ہے جو دسویں محرم کا ایک دن کا روزہ رکھے اس کے پورے سال کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے. پورے سال جا تو ہے ٹنگائیوں غلطیوں قصور گناہ ننڈا وڈا سب اللہ تعالیٰ بخشے تو چلے جے کو نہیں محرم جے دیارے تے روزو رکھے تو. ہکڑے روزے جے ایوز جے کنے سچے سال جا گناہ بخش دی وجن تے سودو سستو آیا مانگوا گلاں نوں تا ہکڑے روزے دے عوض پورے سال دے دوہن دی معافی. سبحان اللہ. سونا حبیب تا فرمائیں سوم سوم عاشورا کفارت سنتن و سوم عرفت کفارت سنتین سنتن قبلہ و سنتن بعدہ. میرے آقا نے فرمایا کہ دسویں محرم کا روزہ گزشتہ سال کے گناہوں کو بخش دیتا ہے اور جو نویں ذوالحج کا روزہ ہے یوم عرفہ کا نویں ذوالحج کا روزہ ہے یہ ایک روزہ دو سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. ایک سال جو گزر گیا دوسرا سال جو آنے والا ہے دو برس کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے جو نویں ذوالحج کا روزہ رکھتا ہے.
اور جو دسویں محرم کا روزہ رکھتا ہے اس کے پچھلے پورے سال کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے. صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ یا حضرت عبداللہ بن عباس کا روایت فضائل الاوقات دے اندر امام بیہقی روایت آندی ہے. مجھے سونے حبیب فرمایو من سام یوم عاشورا کتبت لہ عبادت ستین سنہ بصیامہا وقیامہا. مدینے والے سائیں فرمایو جے کو نہیں محرم جو روزو تو رکھے انہیں کے 60 سالن دی عبادت ثواب دفتر میں دے دیو. بسیامہا وقیامہا اڑا 60 سال دے کے دی جو روزہ رکھے رات جو سچی رات جاگی اڑا 60 سال عبادت کرے وہ نہیں محرم دے ہکڑے دی جو روزو رکھے. اردو والے بھی سنے میرے آقا نے فرمایا کہ 60 برس مسلسل کوئی بندہ دن کو روزہ رکھے اور رات کو پوری رات جا کے عبادت کرے ایسی 60 برس کی عبادت ایک پلڑے میں رکھو اور دسویں محرم کا روزہ دوسرے پلڑے میں رکھو تو کتنا ثواب دسویں محرم کا ملتا ہے کہ 60 برس کی عبادت سے بھی زیادہ. لٹیو رب جو خزانہ تھا مدینے والے دے صدقے حضور دے صدقے کیڑو آتا میں نے وہ 60 سال عبادت دے دنو یہ 60 سال والے میں میرے ہنجے لے لے سمجھو دا نا عمر تے دی 50 تے کھنے تو تھدا سا عمر تے دی 60 کھنے تو ہتھ میں لٹ عمر تے دی 70 تے تو دی عقل میں کتر خدا جانے 60 سال عمر لکھیل ہنجے لے نہ ہنجے بلا کے ہنجے بھی صحیح تے کیڑا جے کو 60 سال عبادت کندو لائی تو بیہ جو نفلی روزو 60 سال رکھے ائی رات جو 60 سال راتن جا جاگے عبادت کرے اڑی عبادت کیر کرے سکندو. مدینے والے سائیں دے صدقے رب کرم کیو نہیں محرم جو ہکڑو روزو رکھو 60 سالن دی عبادت جو اجر ای ثواب تاں دے دفتر میں لکھ لکھ سو دو سستو ملیو یا مہنگو ملیو جواب دیو. سبحان اللہ سائیں فرمائیں دا ومن سام یوم عاشورا اوتی ثواب اشرت آلاف مل. جو بندہ دسویں محرم کا روزہ رکھتا ہے اس کو 10,000 فرشتوں کی عبادت کا اجر دیا جاتا ہے. عبادت ان من دے دفتر میں رب لکھے تو جے کو نہیں محرم جو روزو رکھدو. سبحان اللہ سائیں فرمائیں تب من سام عاشورا اوتی ثواب الف حاج و معتمر. جو بندہ عاشورے والے دن کا روزہ رکھتا ہے اس کو 1,000 حاجیوں کا اور 1,000 عمرہ کرنے والوں کا اجر و ثواب عطا کر دیا جاتا ہے. کینجی عمر 1,000 سال تھی کینجی عمر 10,000 سال تھی
جو 10,000 حج پڑے 10,000 عمرہ کرے ہاں 10,000 حج جو 10,000 عمرے والوں جو اجر تو ملے ان مانو کے جے کو نہیں محرم دے دیہاڑے میں روزہ تھو رکھے سبحان اللہ انیا مندو مدینے والے سائیں فرمایا من سام یوم عاشورا اوتی ثواب عشرت آلاف شہید جو بندہ دسویں محرم کا روزہ رکھتا ہے اس کو اللہ تعالی 10,000 شہیدوں کا اجر و ثواب عطا کرتا ہے جنگ کے میدان میں پنجو سر کٹائیں پنجی جان رب دے رستے میں قربان کن ہکڑو نہ بچار نہ ہزار نہ 5,000 نہ 10,000 شہیدن جو اجر ہک پاسے نہیں محرم جے ہکڑے روزے جو اجر انیامتے چو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ یا ومن سام یوم عاشورا کتب لہو اجر سبع سماوات جو بندہ دسویں محرم کا روزہ رکھتا ہے اس کو اتنا اجر ملتا ہے کہ ساتوں زمینیں اور ساتوں آسمان اٹھا کر اگر ترازو کے پلڑے میں رکھے جائیں تو ان کا وزن اتنا نہیں ہوگا جتنا دسویں محرم کے روزہ رکھنے والوں کو اجر اور ثواب بھاری دیا نہیں محرم جے ہکڑے روزے جے عوض ان کے ست زمینوں ست آسمان جے وزن کا ودیق اجر انعام دنو تو وجے اب بولو اتنے عمل کون کرے گا کہ ایک آسمان کتنا بھاری ہوگا ایک زمین کتنی بھاری ہوگی یہ ساتوں آسمان ساتوں زمینیں ایک پلڑے میں رکھو اور دسویں محرم کے روزے کا اجر دوسرے پلڑے میں رکھو تو دسویں محرم کے روزے کا اجر اور بھی بھاری ہو جاتا ہے سبحان اللہ وَمَنْ أَفْطَرَ عِنْدَهُ مُؤْمِنٌ يَوْمَ عَاشُورَا فَكَأَنَّمَا أَفْطَرَ عِنْدَهُ جَمِيعُ أُمَّةِ مُحَمَّدٍ عَلَيْهِ السَّلَامُ جو بندہ دسویں محرم کے دن کسی روزے دار کو کسی ایک روزے دار کو روزہ افطار کروائے کسی ایک کا روزہ افطار کروائے تو اس نے گویا پوری امت محمدیہ کا روزہ افطار کرایا ایک بندے کو دسویں محرم کے دن کھانا کھلانا اتنا اجر ہے کہ گویا اس نے پوری امت محمدیہ کو کھانا کھلا دیا ہن وقت سائیں جن جی عمر سائیں جن جی جکا امت ہے مدینے والے سائیں جی عربن کا متیا عرب عرب کروڑ عرب خرب خرب کا متیا مٹھا ہکڑے مانو کے روزو افطار کرائیں جن پوری امت محمدیہ کی دعوت کرے کھا رہا ہے
سبحان اللہ. میرے آقا نے فرمایا من اشبع جائعا فی یوم عاشورا فکأنما اطعم جمیع فقراء امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واشبع بطونہم. جو بندہ کسی ایک بھوکے کو دسویں محرم کے دن ایک بھوکے کو کھانا کھلائے اس نے گویا پوری امت محمدیہ کے مسکینوں کو کھانا کھلایا ان کے پیٹوں کو بھر دیا. ہکڑے بخارے کے کھارائن پوری امت محمدیہ کے بخارے کے کھارائن کھاندی ثواب. پٹگال سمجھ میں اچے تھی. مجھے سونے حبیب فرمایو ومن مسح یده علی رأس یتیم فی یوم عاشورا رفعت له بکل شعرة علی رأسه درجة فی الجنة. جو بندہ کسی یتیم آدمی کے سر پہ ہاتھ پھیرتا ہے دسویں محرم والے دن, کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرتا ہے تو جتنے یتیم کے ہاتھ بال اس کے ہاتھ پر لگتے ہیں ہر بال کے عوض اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ایک درجہ جنت میں بلند کر دیتا ہے. کتنا مت میوار ہاں جو پیر جیرو والا عمر کی بھی یتیم انہیں کے سر پر جو پیر گزاری ہے یتیم جے بچ بچ مٹی تے ہتھ پھیرائے جترا وار ہتھ کے لگندا وار وار دے بدلے میں رب نے جو جنت میں درجو بلند کرے چھڑی. نہیں محرم جو جاڑو پٹکے جو نہیں ماتم جو نہیں کارن کپڑن پائن جو جاڑو نہیں یو جاڑو قرآن پڑھن جو آ خیرات کرن جو آ یتیمن کی سنبھال رہن جو آ مسکینن بخارن کے کھارائن جو آ یو جاڑو نفلی روزے رکھن جو جاڑو. اب لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کالے کپڑے پہن لیے چند گھڑیاں ماتم کر لیا بس ہمیں تو بس گناہوں کی معافی مل گئی. نہ کالا کپڑا پا محرم جے مہینے میں نہ کالا کپڑا پا محرم جے مہینے میں امام زندہ آئے امام زندہ آئے یو ماتم جائز نائے امام یو اٹھ کو جائز نائے نہ در در دھول بجا محرم جے مہینے میں نہ در در نہ کالا کپڑا مہرنج مہینے میں تو سنت کو نہ سناتی تو بھنگ سزلیاں لاتی. مدینے والے سنی فرمایو تے نہیں محرم تے روزو رکھو ہی وری نہیں محرم تے بھنگ جا کنڈا چر سجا سوتا حرام شے کھیر نہ پیندا مرن میں کھیر نہ پیندا باقی بھنگ پیندا کھیر حلال وہ نہ پیندا بھنگ حرام وہ پیندا. چاہیے امام حسین کی محبت چاہیے حسینی طریقہ نہ نہ چھت پٹکائی سٹکا محرم کے مہینے میں امام زندہ آئے مجھے حسین زندہ آئے
علی اکبر زندہ آئے علی اصغر زندہ آئے یو ماتم جائز نائے نا در در دھول بجا محرم جے مہینے میں نا در در او پڑھو پنجن نمازوں سارے پڑھو پنجن نمازوں سارے نہ بے خدا کے وسارے رکھ روزہ جن کے رکھا رکھ روزہ جن کے رکھا محرم جے مہینے میں رکھ روزہ محرم جے مہینے میں امام زندہ آئے مجھو حسین زندہ آئے یہ ماتم جائز نہ در در سبحان اللہ مجھا دوستو جری ملا مدینے وارے سائیں رہی محرم جا یہ فضائل بیان کیا تا حضرت عمر اٹھی بیٹھو فاروق اعظم اٹھی بیٹھو چون لگو یا رسول اللہ پوت محرم جو با بڑا اجر ہے بڑا ثواب ہے نساجی سائیں فرمائن دا بد او عمر اللہ تعالی جل شانہ عرش مولا کے پیدا کیو نہیں محرم عرش مولا کے پیدا کیو نہیں محرم دے دیارے کرسی کے رب پیدا کیو نہیں محرم دے دیارے جبل پیدا کیا نہیں محرم دے دیارے ستارہ پیدا کیا نہیں محرم دے دیارے قلم پیدا کیو نہیں محرم دے دیارے لوح محفوظ پیدا کیو نہیں محرم دے دیارے جبریل پیدا کیو نہیں محرم دے دیارے اے رحمت دا ملائک پیدا کیا نہیں محرم دے دیارے آدم علیہ السلام کے رب نہیں محرم سے پیدا کیو بی بی ہوا کے رب نہیں محرم سے پیدا کیو جنت کے رب نہیں محرم سے پیدا کیو آدم کے رب جنت میں ٹکایو نہیں محرم سے دیارے ابراہیم خلیل اللہ پیدا جو نہیں محرم دے دیارے تھے ابراہیم جی باہ کے رب باغ بنایو نہیں محرم حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کے رب فدیو قبول کرے حضرت اسماعیل جو سر بچی ویو نہیں محرم دے دیارے تھے فرعون بڈی ویو نہیں محرم دے دیارے تھے موسیٰ پانجی جماعت سودو پار پوجی ویو نہیں محرم دے دیارے تھے ادریس علیہ السلام کے رب آسمان تے کھڑایو نہیں محرم دے دیارے تے یوسف حضرت ایوب علیہ السلام جی مشکل حل تھی نہیں محرم دے دیارے تے عیسیٰ بن مریم کے رب آسمان تے کھڑایو نہیں محرم دے دیارے تے آدم علیہ السلام جی توبہ قبول تھی ہوئی نہیں محرم دے دیارے تے داؤد علیہ السلام کے رب نوازیو نہیں محرم دے دیارے تے سلیمان کے روئی زمین کی بادشاہی ملی نہیں محرم دے دیارے تے اللہ پان عرش مولا تے مستوی تھیو پنجو جلو ظاہر کئی عرش مولا دے متا تے ایو دیاڑو بھی نہیں محرم جو بریجے قیامت تک قائم تھیندی تو وہ بھی نہیں محرم جو ڈیاڑو ہوندو جن دی قیامت قائم تھیندی وہ نہیں محرم جو ڈیاڑو نہیں ڈیاڑو جمعے دی ہن سال بھی نہیں محرم جمعے دے دی اللہ خیر کر دے
یہ قیامت اچھے تے دیر نہ آئے او میٹھا بیوں جمعے جو ہوندو تہیں محرم کی تاریخ ہوندی قیامت جو سج ابھرندو قیامت قائم تھیندی مک تھی سکے تو ہی لہاڑو اے قیامت جو بندی پوے ان جو ٹائم تے رب تھو جانے او میٹھا کو ان دہاڑے تے توبہ تائب تجے رب کا معافی مٹجے پنجے گناہن تے پشیمان تجے میرے مولا مجھے بخش دیجئے مجھے معاف فرما دیجئے یہ دسویں محرم کا دن ہے جس کو تو نے اتنی بڑی خصوصیتوں سے نوازا ہے میرے مولا ایک میں گنہگار ہوں بدکار ہوں اپنے نبی کے صدقے میرے بھی مغفرت کر دے تو یہ گناہوں سے معافی ملنے کا دن ہوتا ہے یہ گناہوں کو بخشوانے کا دن ہوتا ہے یہ اللہ کو راضی کرنے کا دن ہوتا ہے بولو پھر اس دن کا قدر کرو گے اس دن کو روزے کے ساتھ مناؤ گے خیر خیرات کرو گے میرے آقا فرماتے ہیں جو بندہ دسویں محرم کے دن روزہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی گناہوں کی مغفرت کا اللہ تعالیٰ اعلان فرما دیتا ہے اور میرے آقا نے فرمایا کہ جو بندہ دسویں کے ساتھ نویں بھی ملا لے دسویں کا بھی روزہ رکھے اور نویں محرم کا بھی روزہ رکھے دونوں روزوں کو ملا دے اللہ تعالیٰ پوری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیتا اور میرے آقا نے فرمایا سوم مدا سے اول عاشر وخالف الیہود جو یہودی لوگ ہیں وہ صرف دسویں محرم کا روزہ رکھتے ہیں تم میرے غلام ہو تم یہودوں کی مخالفت کرو نویں بھی ملا لو تاکہ نویں دسویں دو روزے ہو جائیں تمہارے روزے بھی ہو جائیں گے یہودیوں کی مخالفت اور میرے آقا فرماتے ہیں من بسس علی عیالہ یوم عاشورا وسع اللہ علی فی سائر سنتی جو بندہ یہ بات قابل توجہ ہے آپ کی مکمل توجہ چاہوں گا میرے آقا فرماتے ہیں جو بندہ دسویں محرم کے دن کشادگی کے ساتھ اپنے عیال پر خرچہ کرتا ہے اپنے گھر والوں پر خرچہ کرتا ہے دسویں محرم کے دن اپنے عیال پر کشادگی کرتا ہے اللہ تعالیٰ پورا سال اس کے روزی میں کشادگی کر دیتا ہے مکھے تقریباً 40 سال سے آیا ہے انہیں حدیث کے موازم آئے ہوئے مجھے پنج تجرب ہوا ماں 40 سال اگر میں یہ حدیث پڑھی ہوئی اے محمد شروع کے ہو انہیں نہارے تے پنج حیات خیر خیرات میں کشادگی کندو ہے پورو سال مجھے روزی میں برکت ہی برکت برکت ہی برکت برکت ہی نسخو تمہاں پہ بلیاں دو عمل کندو تاں جو فائدہ نہ کندو تو کے چھا چھا عمل کندو تاں جو فائدہ اب مقصود عمل نہ کندو تو کے چھا چھا کندو ماں نہ تو چاہ مدینے والو سائیں تو فرما کتاب فضائل الاوقات مجھے سامنے ہوا امام بیہقی جو مجھے سونے حبیب ماں حدیث وری تو پڑھا من بس علی یالہ یوم عاشورا وسع اللہ علیہ بھی سائر سنتی جو بندہ دسویں محرم کے دن اپنے عیال پر کشادگی سے خرچہ کرتا ہے پورا سال اللہ تعالیٰ اس کے روزی میں کشادگی نازل کر دیتے ہیں نہیں محرم دے دن خیر
کریے پنڈیت سنبھال لو مسکینن دی مدد کیو کہ بخارے کے مانی کھارایا کہ انجارے کے پانی پیایا کہ کپڑے دی خیرات دیو کہ یتیم مسکین دے مٹھڑے تے ہتھ پھیرایا قبرستان میں ہلی ونجو پنجے میتن کے ختمے سے یاد کیو جو فوت تھی ویا انہن دے قبرن تے ونی دہی محرم دے دی قبرستان میں ونی پنجے میتن دے لاتواں بھرو دہی محرم دے دے آرے تے نفلی روزو رکھو قرآن جی تلاوت کیو کہ اللہ وارے دی ونی زیارت کیو دہی محرم دے دے آرے تے پاک محمد کریم جے بچڑن کے شہادت جو درجو ملیو انہن پنجے نانے جے دین کی محافظت میں پنجا سر کٹایا پنجو جانیو قربان کیوں علی اصغر جڑا معصوم بچڑا قربان کیا علی اکبر جڑا چوتھا جوان قربان کیا پنجو وطن مدینو چھڑے پردیسی بندی کربلا جے رن ریگستان میں انہن پنجے دین کے بچائے اسلام جے جھنڈے کے بلند کرے ان دیارے تے کربلا جے شہیدن کے یاد کیو انہن جے لا قرآن پڑھو تلاوت کیو خیر کیو خیرات کیو مجا دوستو خیرات کرے انہن جو ثواب کربلا جے شہیدن کے تحفے میں موکلیو قرآن پڑھی قرآن کی تلاوت کرے ان جو ثواب کربلا کے شہیدن کے روحن کے تو مجا دوستو جنے تمہاں کربلا جے شہیدن کے یاد کیو تھا انہن جے لا خیر خیراتوں کیو تھا انہن جا روح بھی تمہاں خوش کیا تھا مجھا دوستو نہیں محرم جی دے آرے تے پٹکو نکبوا ماتم نکبوا نہیں محرم جی دے آرے تے روزو رکھی پنجے نبی جی سنت تے عمل کبوا چو صلی اللہ علیہ گیا صلی اللہ علیہ یا مجھا دوستو تاریخ دمشق کے اندر این کنز العمال کے اندر روایت اچھے تھی حدیث جو راوی مجھو سنو امام حسین سیدنا امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو روایت کرے سمیت جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسین فرمایو ہوں پنجے نانا سائیں مٹھے محمد کا پان پنجے کنن سا بدو مدینے وارے سائیں فرمایو امام حسین بدو امام حسین امت کے بدایو جکو اج وہ فرمان تمہاں جے ساموں تو پڑھیو بدندو بدندو حدیث جے جو راوی امام حسین مجھے سونے حبیب فرمایو لا تسبوا ابا بکر و عمر فانهما سیدا کل اهل الجنت من الاولین والآخرین الا النبیین والمرسلین
حبیب کریم نے فرمایا تے مجھے ابوبکر کے مجھے عمر کے گھٹ ود نہ گالائندا کیو ابو بکر کے ناشائستہ لفظ نچو عمر دے بارے میں گھٹیا لفظ نہ گالایو فرمان مدینے والے میر جو روایت امام حسین دی سائیں فرمائن تا تے مجھے خلیفن مجھے یارن ابو بکر عمر کے گھٹ ود نہ گالایو چھو یہ جنت میں جکی بھی ویندا اکیوں پویوں امتن ما جکی بھی جنت میں ویندا نبیوں نہیں رسولن کا سوا دی ساری مخلوق میں ادھڑو ٹن جا سردار ابو بکر رہی عمر ہوندا اکیوں پویوں امتن میں جکی بھی جنت میں ویندا انہن دے ادھڑو ٹن جا سردار ابو بکر رہی عمر ہنے یہ آمنا ہیں یہ جنت دے ادھڑوٹن جا سردار سبحان اللہ سکھ سینے میں رکھ پیارن جی محبوب دے چینی یارن جی سکھ سینے میں رکھ پیارن محبوب جے ہڑنی یارن جی سکھ سینے میں ہوئے سائیں اساں گڈو غار اندر اوہ عاشق سنو صدیق اکبر اج تائیں بے گڈو مزار اندر اج تائیں بے گڈو جنکھیں تانگ نبی اجے نظارن جی سکھ سینے میں محبوب جے ہڑنی یارن جی سکھ سینے میں سائیں فرمائن تا ولا تسب الحسن والحسین فانهما سیدا شباب اهل الجنت من الاولین والآخرین حسن حسین کے گھٹ ود نہ گالایو نبی دے شہزادن دے شان میں ناشائستہ لفظ نہ گالایو چھو تے جنت میں جکی جوان ویندا انہن اکین پوین امتن میں سبنی جوانن دا سردار امام حسن حسین ہوندا حسنین جنت دے جوانن دا سردار امام حسن امام حسین یہ جنت کے جوانوں کے سردار ہیں اتنے شان والے اتنے مرتبے والے میرے آقا نے فرمایا الحسن والحسین ابن آیا حسن اور حسین یہ میرے بیٹے ہیں دنیا کا دستور ہے کہ لوگوں کو ان کا نسل جو ہوتا ہے وہ ان کے بیٹوں کے ذریعے جاری ہوتا ہے میرا نسل میری بیٹی فاطمہ زہرا کے ذریعے جاری ہوگا فاطمہ کے بیٹے حسن اور حسین یہ میرے بیٹے ہیں انا ابوہم و انا اسبتہم ان کا باپ بھی میں ہوں تو ان کا اسبہ بھی میں ہوں یہ حسن اور حسین میرے بیٹے ہیں من احبہما احبنی جس بندے نے حسن اور حسین سے محبت رکھی اس نے مجھ سے محبت رکھی ومن احبنی احبہ اللہ جو مجھ سے محبت رکھتا ہے اللہ اس سے محبت رکھتا ہے ومن احبہ اللہ ادخلہ الجنہ پھر جس سے اللہ
محبت رکھتا ہے اس کو جنت میں داخل کر دیتا ہے. اس ساری حدیث کا مطلب کیا ہوا کہ حسنین کی محبت یہ جنت کا چٹھا ہے, حسنین کی محبت یہ جنت کا سرٹیفکیٹ ہے. جس نے امام حسن کی محبت اپنے دل میں رکھی, امام حسین کی محبت اپنے دل میں رکھی, اس نے گویا نبی سے محبت کی. جس نے نبی سے محبت کی اللہ اس سے محبت رکھے گا, جس سے اللہ محبت رکھے گا اس کو جنت الفردوس. حسنین کی محبت یہ جنت کے داخل کرنے کا عمل ہے, ذریعہ. اگر چاہتے ہو تمہیں جنت کا کھاتا مل جائے تو نبی کے گھرانے سے محبت رکھو, حسنین سے محبت رکھو. اور میرے آقا فرماتے ہیں ومن ابغضہما ابغضنی, جس نے امام حسن اور امام حسین سے بغض رکھا تو ان سے بغض نہیں رکھا, یہ مجھ سے بغض رکھا. حسنین سے بغض رکھنا یہ مجھ سے بغض رکھنا ہے. ومن ابغضنی ابغضہ اللہ, جو مجھ سے بغض رکھتا ہے اللہ اس کے ساتھ بغض رکھتا ہے. ومن ابغضہ اللہ ادخلہ النار, جس سے اللہ بغض رکھتا ہے اس کو جہنم میں پھینک دیتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ حسنین کی محبت جنت میں لے جانے والی, حسنین کے ساتھ بغض رکھنا یہ جہنم میں لے جانے والا. اب بولو حسنین سے محبت ہے؟ کہ جو حسنین سے پیار, نبی کے گھرانے سے پیارا, حسنین سے محبت. خدا جو قسم دے حسنین سا پیار تھی تو تجھو بیڑو ہی پار, ہتے بھی قرار ہتے بھی قرار, ہتے بھی جنت جا جو حقدار ہی, ہتے بھی دنیا دے نعمتن جو حقدار ہی, آخرت میں بھی جنت جو حقدار. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, محبت سانپڑو. صلی اللہ علیہ یا مجھا دوستو, پوجن حسنین سا محبت رکھی حبدار بنیا, یہ نبی سونے وٹے عزت مانے ویا, یہ جنت جا حقدار بنجی ویا. پر جنت بختن بد نصیبن حسنین کریمین کے ایزائیو لکھائیو, ان کے تکلیف پہنچائیں, وہ دنیا میں بے لعنت جا حقدار تھی ویا, قبر میں بے عذابی آخرت میں بے جہنم. جن میدان کربلا میں مجھے سونے حسین کے دکھایو, ایزائیو تکلیف پہنچائیں, جنے امام حسین میدان کربلا میں آیو, کافلو وٹ خط لکھی گھرائے کوفے وارن, خط لکھی گھرائے اچو اساں تانجی بیعت کنداسی, اچو اسیں تواں جا غلام ہیں, اسیں فرما بردار ہیں, اچو اساں کے دین سکھاریو اسلام سکھاریو. جنے امام حسین مدینوں چھڑے مکے آیا, مکو چھڑے کوفے ہلیا, انہاں رستے میں
یزید جو لشکر ٹولا ٹولا ہزار جو جتو ہزار جو فوجی ٹے ہزار چار ہزار لشکر گد تھیندا ویا کوفے دے رستے کے روکیوں امام حسین کے واٹ تے روکیوں من گئوں امام حسین نے فرمایا تو چھو جو رستو تھا روکیو چوں تے کوفے دے گورنر ابن زیاد اساں کے حکم دنوا چو تے حسین کے چو تے یزید جی بیعت کرے نت تساں جنگ گنداسی حضرت امام حسین فرمایا ماں تے جنگ کرن نہ آیو یا جنگ کرن وارو منو لشکر وٹی دو بچڑا صغیر معصوم تھن پیاک علی اصغر موسی گٹوا مجھ نیائی پردے دار موسی گٹوا ہیں مجھا حرم گٹوا ہیں محمد مصطفی جو گھرانو ماں جنگ جلا تن آیو ہے جنگ وارو مانو ہتھیار کھنی دعا لشکر وٹی دعا گھوڑا اٹھ کاہے دعا ہو چون لگا حسین اساں بھی گال نہ بدھندا سی تو کہ یزید جی بیعت کرنی پوندی امام حسین فرمایو ہی علی جو خون حیدر کرار جو فرزند فاطمہ زہرا جی تھن پین وارو سر کٹائے تے سکے تو پر باطل دے گیا جھکائے نہ تو سکے سر داد نہ داد دست درد است یزید حقا کے بنا الا الہ است حسین سر دئی سکھا تو پر کدے بنا نے جے دین کے نہ لگ مجھا دوستو جنے رستو روکیو ویو امام حسین ساتھن کے فرمایو ہتے خیمہ لگایو پوچھا کہ یہ دھرتی کیڑی آئی زمین کیڑی آ چیو ویو ہن دھرتی کے نئی نواز سجبو آ جی بلا جو بو کو نالو اتس جی ہاں سہی ہن دھرتی کے کربلا سجبو آ امام حسین فرمایو کربن و بلاؤن ڈک ڈک کئی مصیبت جی زمین مجھے نانے سچ فرمایو تم جو بچڑو حسین کربلا میں شہید خیمہ لاہو خیمہ لگایو اٹھن جا کچا والا ہو ہن جائے تے قیام کرنو آ ہی وعدے دی جایا ہی ای شہادت دی جایا مجا دوستو جنی مل خیمن دے لائے کھڈ کھوٹیوں تے اندروں بجائے ان واری کے کھوٹن دے اندروں پانی دے بجائے رت نکتو خون نکتو بی بی زینب رونی سیدہ زینب روئی چوے تھی ادا حسین یہ خونی دھرتی آ ہن دھرتی کام میں ڈپ چھو لگے ہتے خیمان نہ لگ رہو سائیں فرمائن تا ادی زینب ہی وعدے دی جایا ہی پنج رب سا ملن دی جایا کربلا دے پڑ میں خیمہ کھوڑیا جھیڑو یزید سامو چمبی جوڑیا مون موڑیا پسیتا اتران جو مجھا دوستو کربلا کی سرزمین تے خیمہ لگایا ہے حضرت امام حسین خیمے دے باہروں یہ سچ لڑندو آ پاچھولو تھیندو آ خیمے جو پاچھولو انہیں پاچھولے میں بیٹھا ہو جن امام حسین قرآن پیا پڑھن رب جو کلام حسین دی زبان درد سوز بھریو آواز جری مل امام حسین قرآن پہ پڑھیو تے پکھی بھی بیویا بدھن آواز حسین ایکڑو واٹڑ تو جے لنگھیو امام حسین کے سنان دو لو تئی کیرا کتھوں جو آ پر جو قران بدھن تے بی رہے قران بدھن دے انہیں مانو جے اکھن میں گوڑا چیا
ਜਿਹੜੀ ਮਨ ਤਿਲਾਵਤ ਬੰਦ ਥੀ ਉਨ ਮਨ ਚਯੋ ਤੇ ਇਹ ਸੋਹਣੀ ਸੂਰਤ ਵਾਰਾ ਇਹ ਮਿੱਠੜੇ ਆਵਾਜ਼ ਵਾਰਾ ਤੂੰ ਕੀ ਰਹੀ तुझो वतन केड़ो आ जेरी मलो उन मानू यो सवाल कयो आ इमाम हुसैन दे अखर में लुड़ जीया परमंडा पुछण वारा मुजो वतन मदीनो पाक आ मुजो बाबू अली आ मुजी अम्मा चीचन खातू ने जन्नत आ मुजो नानो किसी ने जब वतन पूछा तो यूं हजरत ने फरमाया किसी ने जब वतन पूछा तो यूं हजरत ਫਰਮਾਇਆ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਕਹਿਲਾਤੇ ਥੇ ਅਬ ਹੈ ਕਰਬਲਾ دوستو امام حسین اللہ دے قرآن دی تلاوت پہ کئی پنجے رب جو پاک کلام پہ پئی مجا دوستو نہیں محرم دی رات تلاوت میں گزریا نہیں محرم دی رات پوری عبادت میں رب دے ذکر میں سجدن میں دعاوں میں استغفار میں گزریا پویوں بھنگ رات جو تھیوا امام حسین مراقبے میں ذکر میں بیٹھا ہوجن سائیں جی گھر واری امام حسین جی پاک بی بی او جو تو روئی تھی ننڈ میں روئی تھی سائیں فرمائتا بی بی چھو تو روئی چیتی مجھا گھوٹ حسین ہی ارے گروہ کو خواب اٹھو تو ان خوابوں کے پریشان کرے ویڈو فرمائن دا چھا خواب ڈٹو دئی عرض تھی کرے تا مجا کھوٹ حسین ہیر خواب میں نسا تھی دیکھری عورتا دیکھے نقاب ڈھکر چہروں ڈھکر کربلا جب میدان بخاری کربلا جے پٹ کے بہارے پئی منہ پچھو ماز اما او جی جل اما پنجو پردو ہٹائے مجھے زیارت کرائے بدھائے تو کے رائین میدان کے چھو ہری تھی فرمائے تھی بی بی تو خبر نائے ماں حسین جی امڑ پات زرایا سبحان ان میدان میں مجھا بچڑا شہید تھیدا مجھو علی اصغر شہید تھیدو علی اکبر شہید تھیدو مجھو حسین پٹر شہید تھیدو اج کربلا جا پٹ بہاریا تھی متا کو پتھروں ننڈے بدن میں نہ لگی
ککرا کربلا جا مادر تھے میڑیا پھٹن متارت پھڑا علی تھے اگیا خالق بدلے خون جے مجا دوستو سیدنا امام حسین پنجی گھر واری کے سفر کی تلقین فرمائی اے پنی محرم جو نہاڑو سچ سوچو آ نبی جا بچڑا میدان کربلا میں ہک ہک تھیندے شہادت جو پیالو پی ویا زمین کربلا پر فاطمہ کے پھول بکھرے زمین کربلا پر فاطمہ کے پھول بکھرے شہیدوں کی یہ خوشبو ہے کہ سب جنگل مہکتا ہے جو قلم چھا پیش کرے حسنین جو غم ہی زبان جو قلم پٹرکوند ویو کاج جی رات کسی جو قاسم گھوٹ خدا جو قسم ہی مجھے زبائی جو قلم چھا پیش کرے حسنین جو غم جنی مل سیدنا امام حسین زخمی تھی زمین تے اچن تھا شمر سینے تے سوار تھی ونے تو فرمائندہ شمر سینے تا لفظ من نماز پڑھا شمر ذرا ٹھہر جا مجھے سجدہ تو کر لینے دے حق کا کروں شکر ادا مجھے سجدہ تو کر لینے دے یہ سر بھی کٹانا میرا یہ گھر بھی لٹانا میرا ایک دم ذرا ٹھہر جا مجھے سجدہ تو کر لینے دے حسین نماز نہ چھڑی اللہ جو فرض نہ چھڑیو دنیا بارن کے سبق سے کائی تا حسین جوان نماز نہ چھڑی دائن قرآن نمازوں چھڑن یزید جو کما یزید ان جو کما نماز پڑھن حسین جو کما حسین جو کما بدایو حسین بنبا یا یزیدی تھی دو تاکہ حسینی رستو بنے تو یا یزیدی رستو بنے تو جے حسینی آئے ہو تو پنج وقت نماز پڑھو پنج وقت نماز پڑھو متے ہاتھ کرو نماز نماز پنج وقت پڑھو کوڑ نہ گالایو چوری نہ کیو زنا نہ کیو شراب نہ پیو پراوا حق نہ کھاؤ ظلم نہ کیو گناہ جا کم نہ کیو جے حسینی آیو تو حسینی رستے تے ہلی دے محبوب جو فرمان منو پاک نبی دے بچڑن جو فرمان منو نمازی بن جو صالح بن جو سدورا بن جو تا اللہ بھی راضی مدینے وارو سائیں بھی راضی تا کربلا دے شہیدن جا روح بھی راضی اج جے کے ظلم تو کریں ڈاٹھ تو کریں چوری تو کریں زنا تو کریں تو یزید کے تو خوش کرنا چاہیے یزید کے راضی کرن تو چاہیں او مٹھا کہ حسین کے راضی کرن وا تے نماز پڑھو بس جو پندڑو کا اللہ دے در دی حاضری بھر او مجاہدہ اللہ دے حکم دی فرما برداری کر تے مجھے سونو حسین راضی
ہی دیارا محرم شریف جا نفلی روزہ رکھو خاص کرے نائی نہیں جو ضرور روزو رکھو مجھا دوستو گناہ کا بچو برائی نہیں بے فرمان کا بچو مجھے سونے نبی دا سچا عاشق بن جی بنو دنیا بتوہاں کی آباد آخرت بتوہاں کی آباد رب کریم شاہل اسا سبنی کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے مدینے والے سائیں جے غلامی میں جیارے غلامی والوں موت نصیب فرمائے یہ کتاب ہیں کہ تازہ مو کیا ہے آخر اماں چاہے ہو چاہتا تمہاں جے غمن نکھن پریشانی جو علاج آئے قرض وات چھاک جے قرض لہی ہوئے شادی نتی تھی مشکلات حاجت ضرورت عزت کپے نوکری کپے دندو کپے ہر مشکل جو حل ہن میں لکھیو مدینے شریف میں وہی تاں دے لائی کتاب لکھیو ہی کتاب ہے شرف المصطفی مدینے والے سائیں دے شان میں سونے نبی دے عزت مان چاہے مرتبہ چاہے اساں کے چھا عقیدہ رکھن کھپے ہی کتاب مبارک شرف المصطفی وٹھو ہی کتاب ہے عبادات الحرم مو رب کا دعا گھریا جے کو ہی کتاب دل سا پڑھندو نے کے مدینے جو دیدار تھی مو پار میں ہی کتاب پڑھیو مکھے شوق جاگیو ماں ہن سال حج کریا نصیب اللہ کہو شوق ہن کتاب دی سو ہی کتاب لازم توں وٹھو پڑھو پنج گھر میں رکھو اللہ تعالی جل شان توں کے اساں کے سبنی کے مدینے والے سائیں جی محبت عشق نصیب فرمائندو حضور دے غلامی میں چل حیات دا پسا پورا کرن دی توفیق عطا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين المخلصين المتقين اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا الله ساری جماعت راضی تھی سبنی جے من جو مرادوں پوریوں کر قرض وارن جا قرض لا بیمارن کے شفا نصیب کر درد مندن جا درد دور کر سائلن جا سوال پورا کر مشکل زدن جو مشکلات تو آسان کر اوے کم کرا جن میں تو راضی تو جو حبیب راضی ہو جے اے مجھا مولا اساں جا ہتھڑا خالی نہ موٹا اے مجھا مولا ہن مسجد کے پائے تکمیل تے پہنچا جے اے مجھا مولا ہن آستانے کی قیامت تائیں وسندڑے آباد رکھ جا اے مجھا مولا اساں کے برائیں بے فرمانیوں کا بچا نبی سونے دے در دی سچی غلامی نصیب کر اوے کم کرا جن میں مدینے وارو میر اساں راضی تھی پوے اے مجھا مولا پنجے حبیب دے صدقے دے گالیوں بدھوں تو انہاں تے عمل کرن دی توفیق عطا فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه